نہیں تھا کبھی زمین کے ساتھ مجھے تو شک بھی نہیں تھا کبھی زمین کے ساتھ تو جھوٹ بولے گا اور اس قدر یقین کے ساتھ مجھے تو شک بھی نہیں تھا کبھی زمین کے ساتھ تو جھوٹ بولے گا اور اس قدر یقین کے ساتھ اجڑ کے جائیں تو سائے کئی سکونت کے مکان چھوڑ دیا کرتے ہیں مکین کے ساتھ ہمیں کیوں نہ کرو اجڑ کے جائیں تو سائے کئی سکونت مکان چھوڑ دیا کرتے ہیں مکین کے ساتھ اور شعر دیکھیے کہ بسب تو بسب تمام حدیں صبر کی تمام ہوگی بہت گزارا کیا میں نے تجھ لئیم کے ساتھ بسب تمام حدیں صبر کی تمام بہت گزارا کیا میں نے تجھ لئیم کے ساتھ سرک رہے ہیں تہے پیرہن کے خنجر سرک رہے ہیں تہے پیرہن کئی خنجر لپٹ رہے ہیں کئی سانپ آستین کے ساتھ اور مجھے پتا ہے وطن کس قدر ضروری ہے مجھے پتا ہے وطن کس قدر ضروری ہے کہ میں نے عمر گزاری ہے تارکین کے ساتھ مجھے پتا ہے وطن کس قدر ضروری ہے کہ میں نے عمر گزاری ہے تارکین کے ساتھ اور یہ دیکھیے کہ